زینب اور سیدنا امام زین العابدین کی طرف مخاطب ہوا. آپ کے ساتھ وہ ضعیفہ مائی تھی جو سیدہ کائنات سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کی خادمہ تھی، اور جنہوں نے اپنی گود میں حسن حسین اور زینب کو پالا تھا، ان کا نام تھا فضہ. ان حضرت فضہ کا مزار آج بھی دمشق کے قبرستان مقبرہ باب الصغیر میں ہے، اہل بیت اطہار کے ساتھ ہی. وہ ضعیف تھی، ضعیف اس وقت بوڑھی بڑھاپے کی وجہ سے جھک گئی تھی، کمر سیدھی نہیں ہوتی تھی، وہ کھڑی ہو گئی جوش میں، جوش میں کھڑی ہو گئی اور فرمانے لگی، بدبخت یزید، تم جن کو باندیاں کہہ رہا ہے، یہ قیدی باندیاں پیش کی جائیں، خبردار، یہ دنیا اور آخرت اور کل کائنات کی مالک و وارث ہیں، تاجدار کائنات کی شہزادیاں ہیں، تمیز سے بات کر. یزید نے اپنے فوجیوں کو دیکھا اور کہا کہ یہ بوڑھی خاتون کون ہے جو جسارت اور بے ادبی کر رہی ہے ہمارے دربار میں، اس کی خبر لو. اس کے فوجی اٹھے، انہوں نے تلوار لہرائی ڈرانے دھمکانے کے لیے بی بی فضہ رضی اللہ تعالی عنہا کو. بس اتنا عمل کرنے کی دیر تھی کہ خود یزید کے فوجیوں میں درجنوں سینکڑوں فوجی حبشہ کے رہنے والے تھے، اور بی بی فضہ بھی حبشہ سے تھی، یزید کی اپنی فوج کے حبشی جوان، یک لخت بیسیوں حبشی جوان تلواریں میان سے نکال کے کھڑے ہو گئے. ان کی جو قومی غیرت تھی اور وطن کی حمیت تھی، اس نے جوش مارا، اس نے کہا، خبردار، یہ ہمارے وطن کی ماں ہے، حبشہ کی ماں ہے، اگر کسی نے اس کی طرف ہاتھ بڑھایا تو تلواروں سے گردنیں کاٹ دیں گے. جب وہ تلواریں لہرائیں حبشہ کی ایک خاتون کی عزت کی خاطر، تو اس وقت سیدہ زینب نے مڑ کے مدینہ کی طرف دیکھا اور مدینہ کی طرف تک کر ہاتھ اٹھائے اور عرض کیا، بابا، آج حبشہ کی ایک بیٹی کے لیے سینکڑوں تلواریں نکل آئی ہیں، مگر آج آپ کی بیٹیوں کی حفاظت کے لیے کوئی شخص یہاں موجود نہیں. اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك وأهل بيتك يا حبيب الله وعلى آلك وأهل بيتك وذريتك يا حبيب الله وما علينا إلا البلاء. جے کر دی علم